अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। खान की रिहाई के हवाले से तहरीक और फोर्स जिसका सुहेल अफरीदी साहब ने रमज़ान से पहले सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होकर ऐलान किया था, उसकी इफ्तिताई तकरीब शुरू है। हज़ारों की तादाद में लोग उसमें शिरकत कर रहे हैं। केपी और पंजाब से लोग जो है वो पहुंचे हुए हैं। क्या होने जा रहा है, क्या करने जा रहे हैं सुहेल अफरीदी, और किस तरह से एक नई ट्रक की बत्ती के पीछे पीटीआई के कारकुनान को लगाया जा रहा है। एक तो इस वीलॉग के अंदर इस हवाले से बात करनी है, अडियाला जेल से क्या खबरें आ रही हैं वो भी आपके सामने रखनी है। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, वहां पे क्या चल रहा है वो भी इसी वीलॉग के अंदर आपको बताना है। फिर खित्ते के अंदर जो एक बड़ी जंग लगी हुई है और बड़ी खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है सऊदी अरब की। ज़ाहिर बड़ी मशकूक खबरें थी सऊदी अरब के हवाले से। आलमी मीडिया ने रिपोर्ट किया, अमरीकी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि सऊदी अरब तो खुलकर अमेरिका के साथ खड़ा हुआ है और वो कहता है कि ईरान की बैंड बजा दें, ये अच्छा मौका है रजीम चेंज करने का और ये मौके बार बार नहीं आते। तो आज एक और दावा हुआ है। एक तो देखिए, रात को भी आपको बताया था कि यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की सऊदी अरब पहुंचे हुए। आज उनकी मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात भी हुई है और साथ ही आलमी मीडिया से एक खबर भी आ गई है, वो भी आपके सामने रखनी है। इसराइल के अंदर कितनी तबाही हो रही है, या फिर ये जो अमेरिका का नया प्लान है कि आप फौजी ईरान के अंदर उतारी जाएं, इस हवाले से क्या खबरें आ रही हैं, वो सब कुछ इसी वीलॉग के अंदर आपके सामने रखना है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले जरा बात कर लेते हैं रिहाई मूवमेंट। देखिए, मैं क्योंकि बड़ी सीधी सादी बात करता हूं, आज सुहेल अफरीदी साहब, जुनेद अकबर साहब मैदान में पहुंचे हुए हैं और तकरीब जो है मेंबरशिप मुहिम का आगाज हो रहा है। अगर से चंद दिन पहले खबर एक चली थी, मैंने भी आपके सामने रखी थी, जिसमें बताया गया था कि 27 मार्च को हलफ लिया जाएगा, वो हलफ बर्दारी की तकरीब होगी। लेकिन अब पता चला है कि मेंबरशिप की आगाज यानी आगाज हो रहा है। अभी कब ऐलान किया था सुहेल अफरीदी साहब ने? रमजान शुरू होने से 2 दिन पहले या 1 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होकर के, देखिए जी हम तो रिहाई फोर्स बनाने जा रहे हैं और इसकी तैयारियां हम शुरू कर देंगे। अब उस बात को आज 1.5 महीना हो गया और 1.5 महीने के बाद सुहेल अफरीदी साहब अभी आगाज करने जा रहे हैं। ये कब बनेगी फोर्स? वो नईम अशरफ भट्ट की खबर भी आपके सामने रखी थी कि कहा गया है तमाम एमपीएज को कि आपने 50-50 बंदा लेकर आना है। अब एमपीएज अगर बंदे लेकर आएंगे और फिर अगरचे ये जो अभी मेंबरशिप का आगाज हुआ है और ये जो आज एक किस्म की उसने जलसे की ही सूरत इख्तियार कर लिया, हजारों लोग जो है वो पहुंचे हुए हैं, जो बाजार तस्वीरें सामने आ रही हैं, केपी से पंजाब से लोग पहुंचे हुए हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, इमरान खान साबिक वजीर आजम जिनकी हेल्थ के सीरियस इशू है, 3 दफा उन्हें अस्पताल रात के अंधेरे में लाया जा चुका है, उनकी बहनें एहतजाज करती हैं। 1.5 महीना गुजर गया, मजमूई तौर पर उनके इलाज और आंख वाले इशू को लेकर 3 महीने हो गए हैं। 3 महीने हो गए, लेकिन 1.5 महीना हो गया ऐलान किए हुए कि हम फोर्स बनाने जा रहे हैं, रिहाई मूवमेंट चलाने जा रहे हैं। 1.5 महीने बाद अभी इफ्तिताह हो रहा है। अंदाजा करें ना, अभी आगाज हो रहा है। अभी ये कब बनेगी? फिर जब ये बन जाएगी, अगर बन जाती है, फिर ये कब रिहाई की मूवमेंट शुरू करेगी? तो ये ट्रक की बत्ती नहीं है तो और क्या है? इतना सेंसिटिव इशू साबिक वजीर आजम की हेल्थ का इशू है, 1.5 महीने बाद आगाज हो रहा है, इफ्तिताह हो रहा है। तो ये कब बनेगी, कब काम शुरू करेगी? यानी ये अजीबोगरीब चीज है, समझ से बाहर आ रहा है। बहरहाल ये ट्रक की बत्ती से ज्यादा कुछ नहीं है। मैं 2-3 खबरें, एक तो अहम खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सुन लें। 190 मिलियन पाउंड केस में अहम पेशरफ्त हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान और बुशरा बीबी का केस 31 मार्च को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। रजिस्ट्रार ऑफिस ने काज लिस्ट भी जारी कर दी है। 11 मार्च चैम्बर मुलाकात में बैरिस्टर इत्जाज अहसन को केस 31 मार्च मुकर्रर करने की यकीन दहानी कराई गई। काज लिस्ट तब से जारी नहीं हुई थी, जो अब आज जारी हो गई है। तो बहरहाल ये एक बड़ी पेशरफ्त है। अब ये केस सुना जाता है, सजा सस्पेंड होती है, जमानत होती है, नहीं होती, और उसके बाद फिर तोशाखाना 2 के अंदर भी खान को ऑलरेडी सजा है। दूसरी तरफ दावे ये होते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो बैकडोर मुलाकातें हैं उसके अंदर यकीन दहानी करवाई गई है कि 1 साल तक हम खामोशी इख्तियार करेंगे, 1 साल तक हम कोई तहरीक नहीं चलाएंगे और उसके नतीजे पर 1 साल खामोशी के बाद फिर सोचेगी एस्टैब्लिशमेंट के खान को रिहा करना है या नहीं करना। ये टोटल इस वक्त सूरत हाल है। खान की सेहत वाला मामला, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ नहीं मिला था, उन्होंने भी वही कहा था कि आप कमेटी बना दें। असल असूल पीटीआई को कुछ भी नहीं हुआ था, रिमार्क्स बड़े दिए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने। जैसे अरबाब ताहिर साहब तो
لگ ایسا رہا تھا کہ ابھی اٹھ کر کہیں گے کہ میں ساتھ چلتا ہوں آپ کے، اور ابھی اسلام آباد جو ہے اسپتال کے اندر لے کے آئے خان کو. اب اس فیصلے کو آگے لے کے جانا تھا سپریم کورٹ کے اندر. اس کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کے لیے خان سے جو ڈاکومنٹس ظاہر وہ سائن کروانے تھے، دستخط کروانے تھے. تو خالد یوسف چودھری اڈیالہ جیل گئے ہیں اور انہیں وہاں پہ انتظار کروایا گیا ہے. تو لہٰذا ان کو عمران خان سے ملاقات جو ہے وہ نہیں کرنے دی گئی، اور نہ ہی جو لیگل ڈاکومنٹس ہیں، جو معاملات ہیں، وہ سائن کروانے دیے گئے ہیں. تو پھر کہاں پہ، یعنی آپ تو سپریم کورٹ بھی پھر نہیں جا سکتے، اور خاموشی کے ساتھ پوری پی ٹی آئی کہاں پہ نظر آ رہی ہے. یا اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں محمود خان اچکزئی یا باقی خان کی، دیکھیں خان کی ہیلتھ، سابق وزیر اعظم کی صحت والا معاملہ، اگر اس پہ خان کو یہ ہسپتال منتقل نہیں کروا سکے، ایک اچھا خاصا مومنٹم بنا ہوا، لوگ سڑکوں پر دھرنے شروع، اگر اس کو یہ نہیں کہہ سکے اور کہا کہ رہائی موومنٹ رہائی موومنٹ رہائی موومنٹ، اور رہائی موومنٹ 1.5 مہینے بعد اب آج آغاز ہو رہا ہے، تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ کسی ٹریپ یا کوئی ٹرک کی بتی کے سوا کچھ نہیں. اب ذرا میں آتا ہوں ریجنل معاملات. 2-3 دفعہ خبریں آئیں اور میں نے وی لوگ کے اندر آپ کے سامنے رکھی. نیو یارک ٹائمز نے، وال سٹریٹ جرنل نے رپورٹ کیا اور بار بار رپورٹ کیا. آج جو برطانیہ کا سب سے بڑا میڈیا ہے، دا گارڈین نے کیا لکھا ہے؟ سعودی عربیہ ارجنگ یو ایس ٹو ریمپ اپ ایران اٹیکس، کہ سعودی عرب نے امریکہ سے یہ درخواست کی ہے، منت کی ہے کہ ایران پر حملے تیز کریں. سعودی عرب، ہمارے سعودی عرب کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں پاکستان کے بطور سٹیٹ، اور دفاعی ایگریمنٹس بھی ہیں، لیکن ہمارا کام تو بطور صحافی خبر ہی آپ کے سامنے رکھنا ہے نا. یہ دا گارڈین کی خبر ہے. سعودی عربیہ ارجنگ یو ایس ٹو ریمپ اپ ایران اٹیکس، انٹیلیجنس سورسز کنفرم. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انٹیلیجنس سورسز ہیں انہوں نے کنفرم کر دیا کہ بالکل ایسا ہی ہے. کراؤن پرنس محمد بن سلمان از سیڈ ٹو ویو یو ایس اسرائیلی وار ایز ہسٹورک اپرچونٹی ٹو ری میک مڈل ایسٹ. وہ کہہ رہے ہیں یہ تو بہت بڑی اپرچونٹی ہمارے ہاتھ آ گئی ہے کہ بیلنس، طاقت کا توازن جو ہے وہ بگڑ جائے، ایران کمزور ہو جائے اور ساری طاقت سعودی عرب کے پاس آ جائے، اسرائیل کے پاس آ جائے. وہ کہتے ہیں اس سے بڑی اپرچونٹی کیا ہو سکتی ہے امریکہ سے. وہ کہہ رہے ہیں بھائی ڈٹ کے مقابلہ کرو ایرانیوں کا، ٹھکائی کرو ان کی. یہ ہو رہا ہے جی عالم اسلام کے اندر. ایرانی سپیکر آج سامنے آئے ہیں. اس سے پہلے جو ایرانی عباس اراغچی ہیں وزیر خارجہ، انہوں نے بھی آج یہی بات کی. انہوں نے کہا کہ امریکی ہمارا کیا مقابلہ کریں گے، وہ تو اپنی بیسز چھوڑ کر ہوٹلوں کے اندر چھپے ہوئے مڈل ایسٹ کے اندر. کالی باف نے بھی آج یہی کہا. How can the US, which can't even protect its own soldiers at its bases in the region and instead leaves them stashed away in hotels and parks, protect them on our soil. وہ کہتے ہیں جو مڈل ایسٹ کے اندر اپنی بیسز پر امریکی فوجیوں کو پروٹیکٹ نہیں کر سکے، وہ جب ہماری زمین پر ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے آئیں گے تو پھر وہ ہمارا مقابلہ کیسے کریں گے، کیسے وہ اپنا دفاع کریں گے. حزب اللہ، لبنان سے بھی ظاہر حملے ہو رہے ہیں اسرائیل پر. تو خبر ہے حزب اللہ نے 24 گھنٹوں میں 21 اسرائیلی ٹینک تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا ہے، جبکہ اسرائیل نے اپنے فوجیوں کی ہلاکت کی خود تصدیق بھی کی ہے. اچھا، میں سعودی عرب کا ذکر کر رہا تو تصویر سامنے آ گئی ہے. یوکرین اینڈ سعودی عربیہ ہیو سائنڈ ا ڈیفینس کوآپریشن ایگریمنٹ، یعنی سعودی عرب کھل کر امریکہ کے ساتھ کھڑا ہو گیا نا. دیکھیں یوکرین کس کے خلاف لڑ رہا ہے؟ روس کے خلاف لڑ رہا ہے، اور اس کے پیچھے امریکہ ہے، اسرائیل، ساری مغربی طاقتیں ہیں. اب زیلنسکی نے سعودی عرب کا دورہ کر دیا اور یہ ایگریمنٹ ہو رہا ہے ان کا آپس میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب نے اس جنگ کے اندر بڑی بولڈ پوزیشن لی ہوئی ہے کہ وہ کھل کر رشیا کے خلاف ہیں، وہ کھل کر ایران کے خلاف ہیں. تو یہ چیزیں جناب ہو رہی ہیں. شہباز شریف صاحب کا آج کراؤن پرنس شیخ صبا خالد الحمید الصبا، جو کہ کویت کے کراؤن پرنس ہیں، ان کے ساتھ رابطہ ہوا ہے. اور ظاہر ہماری تو ایک اسٹریٹجی ہے، ایران کے ساتھ رابطہ کرو، امریکیوں کی چھپے دبے الفاظ میں مذمت کر دو. اگر کسی عرب ملک سے رابطہ ہو جائے تو پھر ایران کی مذمت کر دو. تو شہباز شریف صاحب نے یہ کیا، انہوں نے کہا ایران کو حملے آپ پر نہیں کرنے چاہیے، مڈل ایسٹرن کنٹریز پر نہیں کرنے چاہیے، ہم اس کی مذمت کرتے. تو بہرحال انہوں نے مذمت جو ہے وہ کھڑکا دی ہے. بہرحال جرمنی کے وزیر خارجہ یوہان واڈے فیل نے ایک دعویٰ کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اور ایران کے درمیان بالواسطہ مذاکرات ہو چکے ہیں اور دونوں ممالک کے نمائندے جلد پاکستان میں ملاقات کا ارادہ رکھتے ہیں. انہوں نے جرمن ریڈیو
ڈچ لینڈ فنک سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میری معلومات کے مطابق بالواسطہ یعنی انڈائریکٹ رابطے ہو چکے ہیں اور براہ راست ملاقات کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. بظاہر یہ ملاقات بہت جلد پاکستان کے اندر ہونے جا رہی ہے. بہرحال اس وقت جو بن رہا ہے منظر نامہ، امریکہ منت کر رہا ہے ایران کی مذاکرات کے لیے، اور اگر مذاکرات کامیاب نہ ہوئے تو پھر یہ چیزیں اور خطرناک ہوں گی. پھر جو سعودی عرب کہہ رہا ہے، پھر جو یو اے ای کہہ رہا ہے، پھر پاکستان کو بھی سعودی عرب کی ظاہر سائے لینی پڑے گی، ایگریمنٹ بھی ہے، اور پھر پیسوں شیسوں کا معاملہ بھی ہے، تو چیزیں ظاہر ہے پھر اور خطرناک ہوں گی. لیکن ایران اپنی پوری تیاری کر رہا ہے. کوئی 10 لاکھ سے زیادہ انہوں نے فوجی جو ہیں وہ تیار کر لیے جو خارق کے جزیرے کو پروٹیکٹ کریں گے. ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.